शरीफ, सीधे सादे और भोले भाले लोगों के लिए बेवकूफ़ का लफ्ज़ इस्तेमाल किया जाता है। जो लोग शरीफ और सीधे सादे और भोले भाले होते हैं ना, बाहर की तो छोड़े, घर वाले ही सबसे ज़्यादा और सबसे पहले उन्हीं का फ़ायदा उठाते हैं। सीधे साधे लोगों का हर कोई फ़ायदा उठाता है, चाहे वो उनकी फैमिली हो, रिश्तेदार हो या सोसाइटी हो, हर कोई उनका फ़ायदा उठाता है। तो अपनी इस आदत को बदल दे, वरना लोग आपका फ़ायदा उठाते रहेंगे, आपको बेवकूफ़ बनाते रहेंगे और आप लोगों के ये सोचकर काम आते रहेंगे कि मैं बहुत अच्छा कर रही हूँ, लेकिन लोग आपको यूज़ करते रहेंगे सिर्फ अपने लिए। आपने सुना होगा कि आजकल ज़माना बहुत ख़राब है, इसलिए आज के टाइम में आपका बाशऊर, ज़हीन और समझदार होना बहुत ज़रूरी है, ताकि ना तो ये दुनिया आपको बेवकूफ़ समझे और ना ही आपको बेवकूफ़ बना पाए। देखें, समझदारी या अक्लमंदी का ना कोई सर्टन मेजरमेंट नहीं होता। ऐसा नहीं है कि आप एक या दो कामों में बेस्ट हों और दुनिया आपको समझदार या अक्लमंद कहने लगे, बल्कि इसके लिए ज़रूरी है कि आपके अंदर कुछ ऐसी क्वालिटीज़ और ट्रेट्स का होना जो असल मायनों में आपको समझदार और अक्लमंद औरत बनाते हैं। तो इसलिए ज़रूरी है कि आपके अंदर भी ये खूबियाँ हों, ताकि आप रियलिटी में एक इंटेलिजेंट पर्सन बन सकें। सो आज के व्लॉग में देखते हैं कि वो कौन सी क्वालिटीज़ और टेम्परामेंट्स हैं जिन्हें एक औरत अपनाकर खुद को मजबूत, बाशऊर, अक्लमंद, समझदार बनाती है और ज़िंदगी के किसी भी मैदान में उसे कोई भी पीछे नहीं छोड़ सकता। वीडियो के सभी पॉइंट्स इम्पोर्टेंट हैं, सो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सो लेट्स स्टार्ट अवर टुडेज़ व्लॉग। अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम बैक अगेन। होपफुली यू आर ऑल डूइंग गुड। आई एम ऑल्सो गुड, अल्हम्दुलिल्लाह। व्लॉग स्टार्ट हो रहा है इवनिंग से और यहाँ पर मैं खाना बना रही हूँ और खाने में मैं आज बना रही हूँ छोले पूरी। वाइट वाले जो छोले होते हैं ना, उसके साथ में मैं पूरी बना रही हूँ। और तब तक मेरा खाना बना था, मैंने बच्चों को उबले हुए छोले निकाल कर उसकी चाट बनाकर दे दी थी और पूरियों का आटा भी मैंने पहले ही गूंद कर रख दिया है ताकि अच्छे से सॉफ्ट हो जाए, और उसमें बस मैंने थोड़ा सा नमक और तेल डालकर उसको गूंद लिया है। तो चलिए कुकिंग करते हैं और आज का अपना टॉपिक डिस्कस करते हैं। लेट्स मूव टू द टॉपिक। देखें, आजकल की दुनिया तो बहुत मतलबी है, इसीलिए आपका एक इंटेलिजेंट और बाशऊर औरत बनना बहुत ज़रूरी हो जाता है, ताकि आप ज़िंदगी में आगे सुकून की ज़िंदगी गुजार सकें, ताकि आप अपनी ज़िंदगी में आगे बढ़ सकें। अदरवाइज एट द एंड आप ये पाएंगे कि आप लोगों की बातों में आते गए और लोग आपको बेवकूफ़ बनाते चले गए और आपके पास कुछ भी नहीं बचा। आपने सब कुछ ही अपना लोगों के पीछे लगा दिया, अपना कीमती वक्त, अपनी एनर्जी, अपनी इज्जत, हत्ता के अपने जज्बात तक, और इस सब की वजह से आपकी अपनी ज़िंदगी प्रॉब्लमेटिक हो जाती है। सो एक इंटेलिजेंट, बाशऊर और समझदार औरत बनने के लिए आपको जिन पॉइंट को फॉलो करना है, सो पॉइंट नंबर 1 इज़ माइंड योर ओन बिजनेस, यानी अपने काम से काम रखें, अपने काम से मतलब रखें। और आजकल तो वैसे भी सबसे सुखी इंसान वही है जो अपने काम से काम रखता है, अपने काम से मतलब रखता है, क्योंकि ना तो हमारी किसी को सलाह चाहिए, ना ही हमारा किसी को मशवरा चाहिए और ना ही हमारा दखल। आजकल कोई भी नहीं चाहता कि उसके मामलों में कोई इंटरफेयर करे, उसकी ज़िंदगी में कोई इंटरफेयर करे, क्योंकि हर कोई अपना अच्छा या बुरा जानता है। अल्लाह ताला ने हर किसी को अपना अच्छा या बुरा समझने की या सोचने की सलाहियत दी हुई है, इसलिए लोग हमें तब इग्नोर करना शुरू कर देते हैं जब हम उनके मामलों में दिलचस्पी लेना शुरू कर देते हैं, उनकी ज़िंदगी में दखल अंदाजी करने लगते हैं अपने काम को छोड़कर। और जब आप सिर्फ अपने काम पर ध्यान देते हैं ना, अपने काम से काम रखते हैं, तो इससे आपकी एनर्जी, आपका फोकस और आपका टाइम आपके अपने काम में लगता है, और इसकी वजह से ऑफ कोर्स आपकी अपनी ज़िंदगी सहूलत में आ जाती है। चाहे वो आपके अपने काम हो, आपके घर के काम हो, आपके बच्चों के काम हो, चाहे कोई भी काम हो, तो अपने काम पर ध्यान दें और सोसाइटी में अपनी इज्जत बनाएं। जहाँ भी जाएं बस अपने काम से मतलब रखें। लोगों के मामलात में, उनकी ज़िंदगी में उलझने की कोई ज़रूरत नहीं है। पॉइंट नंबर 2 इज़ लर्न टू जज द पीपल। देखिए, जो लोग सीधे साधे होते हैं ना, उन्हें दूसरे लोग बेवकूफ़ समझते हैं। यानी सीधी बात आपको बताऊं, जो लोग मासूम होते हैं ना, सीधे साधे होते हैं, शरीफ होते हैं, वो कभी भी इस ज़िंदगी में कामयाब नहीं होते, क्योंकि वो हर वक्त दूसरों की गुड बुक में आने के लिए उनकी हाँ में हाँ मिलाते रहते हैं। उनके सामने अच्छा बनने के लिए अपना टाइम, एनर्जी और अपने जज्बात को कुर्बान करते रहते हैं। वो दूसरों के अकॉर्डिंग ही चलते रहते हैं, उन्हें फॉलो करते रहते हैं, वो उन्हें ना नहीं बोल सकते।
تو اس طرح کرنے سے وہ اپنے کاموں کو پیچھے چھوڑ دیتے ہیں۔ جب وہ دوسروں کی باتوں میں آ کر ان کے پیچھے لگ کر اپنے ٹارگیٹ کو اچیو نہیں کریں گے، اپنے کاموں کو صحیح طریقے سے نہیں کریں گے، تو وہ اپنی زندگی میں کامیاب کیسے ہوں گے؟ وہ دوسروں کی باتوں یا دوسروں کے کاموں سے پیچھے ہٹیں گے تب اپنے لیے کچھ کریں گے نا۔ اس لیے لوگوں کو جج کرنا سیکھے کہ کون آپ کا اپنا ہے، کون آپ کا ہمدرد ہے اور کون صرف آپ کو یوز کر کے نکل جاتا ہے۔ دیکھیں، اگر آپ انوسینٹ ہیں نا، حد سے زیادہ سیدھے سادے ہیں، شریف ہیں، آپ معصوم ہیں، تو اپنے حساب سے آپ لوگوں کے ساتھ بڑا اچھا سلوک کر رہے ہوتے ہیں۔ آپ لوگوں کو اور رشتوں کو سمجھنا اور نبھانا چاہتے ہیں، اس لیے لوگوں کو اگنور کرتے چلے جاتے ہیں، ان کی باتوں کو معاف کرتے چلے جاتے ہیں۔ لیکن سامنے والا انسان آپ کو کیسے دیکھ رہا ہوتا ہے؟ وہ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ یہ تو بے وقوف ہے۔ آپ کے بارے میں پتہ ہے ان کا کیا اوپینین ہوتا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ تو بے وقوف ہے، اس کو تو ریئیکٹ کرنا ہی نہیں آتا، اس سے چاہے جو مرضی سلوک کر لو، اس کے ساتھ چاہے جیسے ٹریٹ کر لو، پھر بھی یہ کچھ بولنے والا نہیں ہے، اس کو تو آگے سے جواب دینا ہی نہیں آتا، اس کی تو اپنی کوئی رائے ہی نہیں ہے، سو آئی ایم دا باس۔ تو یہی سوچ آپ کو ڈی گریڈ کرتی ہے۔ اس لیے جو آپ کا یہ سیدھے پن کا، یہ انوسینس کا نیچر ہے نا، آپ کو اس سے باہر آنا ہوگا، اپنی اس امیج کو بریک کرنا ہوگا، اور ایسے لوگوں کو منہ توڑ جواب دینا ضروری ہے، ورنہ لوگ آپ کے باس بنے رہیں گے اور آپ کو اپنے حساب سے چلاتے رہیں گے۔ کئی لوگ اپنے کاموں کو اور اپنی ذمہ داریوں کو آپ کے اوپر ڈال دیتے ہیں اور آپ ان کی باتوں میں آ جاتے ہیں، کیونکہ آپ نہ نہیں کرنا جانتے، کیونکہ آپ نے نو کہنا سیکھا ہی نہیں ہوتا، کیونکہ آپ کو آتا ہی نہیں ہے نہیں بولنا، تو آپ اپنی چیزوں کو، اپنے کاموں کو چھوڑ کر دوسروں کی باتوں میں لگ جاتے ہیں، دوسروں کے کاموں میں لگ جاتے ہیں، آپ کے اپنے کام پیچھے رہ جاتے ہیں، صرف اچھا دکھنے کے لیے، دوسروں کے سامنے اچھا بننے کے لیے، اور صرف اچھا دکھنے والی امیج کو مینٹین رکھنے کے لیے آپ کو اپنے کام چھوڑ کر دوسروں کے کام کرنے پڑتے ہیں۔ تو اس سے کیا ہوتا ہے؟ آپ کی اپنی گروتھ رک جاتی ہے، آپ کے اپنے کام پیچھے چھوٹ جاتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 3 از کیپ یور سیلف بیزی۔ نیکسٹ کوالٹی یہ ہے کہ کوشش کرے خود کو بیزی رکھنے کی۔ یہ تو آپ نے سنا ہوگا کہ خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنی لائف میں ایک پراپر روٹین اور اچھی ہیبٹس کو ڈیولپ نہیں کریں گے تو آپ ہمیشہ انمینجڈ اور کنفیوز رہیں گے، چاہے آپ بہت زیادہ کام کرتے ہوں یا کم کام کرتے ہوں، تھوڑا بہت ٹائم آپ کے پاس بچ ہی جاتا ہے، اور یہی ٹائم ہم اکثر برباد کر دیتے ہیں، ادھر ادھر گھوم کر، گوسپس کر کر، موبائل دیکھ کر، موبائل کو بلا وجہ اسکرول کرتے رہتے ہیں، کسی کے پاس بیٹھ کر بلا وجہ کی باتیں کرتے رہتے ہیں، جن باتوں میں ہماری نہ دنیا کا فائدہ اور نہ ہماری آخرت کا فائدہ۔ تو اس طرح سے ہمارا بہت سارا ٹائم ویسٹ ہو جاتا ہے، اور اگر آپ بالکل فارغ انسان ہیں نا، آپ کے پاس کرنے کو کچھ ہوتا ہی نہیں ہے، تب بھی آپ کو چاہیے کہ بلا وجہ ادھر ادھر نہ گھومیں، اس سے آپ کی عزت کم ہوتی ہے، کیونکہ فارغ لوگوں کو نا کوئی بھی پسند نہیں کرتا، چاہے آپ کی ایج کوئی بھی کیوں نہ ہو، اور یہ کام ایک سمجھدار انسان کرتا ہے۔ جب وہ کسی کے گھر جاتا ہے نا، تو وہ یہ دیکھ کر جاتا ہے کہ وہاں اسے کتنی دیر کے لیے رہنا ہے، اور وہاں اسے کس کام کے لیے جانا ہے، جس کام کے لیے جائیں اسے جلدی کر کر واپس آ جائیں، کیونکہ آج کل کسی کے گھر جانے کو بلا وجہ کوئی بھی اچھا نہیں سمجھتا۔ بلیو می، عزت کم ہونے لگتی ہے، لوگ کہتے ہیں کہ یہ تو فارغ ہے، یہ تو فری ہے، انہیں تو کوئی کام ہی نہیں ہے، اس لیے ہمارے گھر آ جاتے ہیں، خود تو کچھ کرتے نہیں ہیں، ساتھ میں ہمارا بھی ٹائم برباد کر دیتے ہیں۔ پوائنٹ نمبر 5 از بی کیئرفل اباؤٹ یور ڈریس اینڈ لینگویج، یعنی اپنے کپڑوں اور اپنے بولنے چالنے پر بھی دھیان دیں۔ اگر آپ اندر سے انٹرنلی انٹیلیجنٹ اور اسمارٹ ہیں اور نظر نہیں آتی، تو کیا فائدہ ایسی اسمارٹنیس کا؟ آپ کی باڈی لینگویج اور آپ کے کپڑوں میں بھی آپ کی اسمارٹنیس اور آپ کی انٹیلیجنس دکھنے چاہیے، کیونکہ اس سے آپ صحیح معنوں میں سمجھدار اور وائس وومین نظر آتی ہیں۔ تو کبھی بھی لوز ٹاک یا بیڈ لینگویج یوز نہ کریں، اور ساتھ ہی اپنی ڈریسنگ پر بھی دھیان دیں، ڈیسنٹ قسم کے کپڑے پہنے، ڈرامیٹک فیشن کرنے سے گریز کریں، کس موقع پر کیسے کپڑوں کو کیری کرنا ہے یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے، اور ساتھ ہی اپنی کمیونیکیشن اسکلز کو بھی انکریز کریں، تاکہ آپ کے اچھا دکھنے کے ساتھ ساتھ آپ کی بات چیت کرنے کا طریقہ بھی امپریسو لگے۔ دیکھیں، خود کو پہچانیں، جب آپ خود کو سمجھنے اور پہچاننے لگتے ہیں نا، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ آپ کے اندر کون سی کمیاں ہیں اور کون سی خوبیاں ہیں، تو آپ اپنی ہیبٹس کو جو کہ بری ہیں انہیں چینج کریں، اور جو اچھی ہیں انہیں مزید امپروو کریں۔ سو اٹس آل اباؤٹ مائی ٹوڈیز کنٹینٹ۔ ویڈیو اچھی لگی ہے، کوئی بھی پوائنٹ اگر آپ نے لرن کیا ہو تو پلیز ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔